اپنے بیٹھنے کا سبوت پھر کہتے ہیں سبحان اللہ درود پاک صلی اللہ یہ دیتی ہے سلاج کی راہ رحمت خاص یہ دیتی ہے سلاج کی راہ رد نہیں ہوتی کسی کی بھی دعا آج کی راہ رحمت خاص یہ دیتی ہے سدا آج کی راہ کہ رد نہیں ہوتی کسی کی بھی دعا آج کی رات اور ڈھونڈتی پھرتی ہے شیشی کا بہانا سب پر ڈھونڈتی پھرتی ہے شیشی کا بہانا رحمت کہ رب کے انعام کی برسے گی گھٹا آج کی رات رب کے انعام کی برسے گی گھٹا آج کی رات رحمت خاص یہ دیتی ہے سدا آج کی رات بڑا پیارا شعر کہ چشمے پرنم لیے دربار میں چشمے پرنم لیے دربار خدا میں آجا چشمے پرنم لیے دربار آجا ہونے والی ہے خطاؤں پہ عطا آج کی رات ہونے والی ہے خطاؤں پہ عطا آج کی رات رد نہیں ہوتی کسی کی بھی دعا آج کی رات اور شعر کی خاطر میں تمام ڈیسائیڈ کیا میرے ماں باپ کی شیشی کے لیے مولا کو میں دعا کرنا میرے سیرت سے بات ہے اس دنیا فون کو خوش کر کے اللہ تعالیٰ ہم نے والدین نے اپنا چند سے بابا چوبان بنائی کہ اپنے ماں باپ کی شیشی کے لیے اللہ کو مانتا جیسے بھی شیشی کے لیے مولا کو مانتا جیسے بھی ہے ویسے منا آج کی رات مانتا جیسے بھی ہے ویسے منا آج کی رات رد نہیں ہوتی کسی کی بھی دعا آج کی رات جی تو جیسے کوئی
کی رات جو عالم سے ہوگا بولیا آج کی رات رحمت خاص یہ دیتی ہے صدا آج کی رات